अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। हम आयत नंबर 85 तक सूरह अल बकरा कर चुके हैं, जिसमें हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को 4 अहकामात दिए, 4 अहद उनसे लिए थे कि आपस में एक दूसरे का खून नहीं बहाएंगे, एक दूसरे को जिला वतन नहीं किया जाएगा और जुल्म और ज़्यादती पर एक दूसरे की मदद नहीं करेंगे और फिदिया देकर कैदी छुड़ाएंगे। तो हमने कल की आयत में पढ़ा कि वो आपस में खून भी बहा रहे थे, जंगें करते थे और एक दूसरे को जिला वतन भी करते थे, जुल्म और ज़्यादती के साथ घरों से भी एक दूसरे को निकालते थे। लेकिन सिर्फ एक हुक्म पर अमल करते थे कि जब उनका अपना कोई कबीले का बंदा कैदी बन के आ जाता तो उसको फिदिया दे के छुड़ा देते, जिस पर अल्लाह ताला ने उन्हें सरजनिश की थी कि क्या तुम मेरे अहकामात के बाज़ हिस्से को ले लेते हो और बाज़ को छोड़ देते हो, यानी मेरी किताब के बाज़ अहकामात मानते हो और बाज़ को नहीं मानते। जिस पर अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा नाराज़गी का इज़हार किया, इसको उनका कुफ़र करार दिया और उनसे कहा कि इस तरह के कुफ़र यानी इस तरह की नाफरमानी के का बदला दुनिया की रुसवाई और क़यामत वाले दिन शदीद अज़ाब में वो डाले जाएंगे। अब इसी चीज़ को आगे भी बयान किया जा रहा है। आयत नंबर 86, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलाइकल्लज़ीना, यही लोग, अल्लज़ीना वो लोग हैं, इश्तरा जिन्होंने ख़रीद ली अल हयाता ज़िंदगी दुनिया दुनिया की बिल आखिरती आखिरत के बदले, यानी इन्होंने दुनिया की ज़िंदगी को अहमियत दी आखिरत के बदले। इन्होंने कहा आखिरत में जो मर्ज़ी हो जाए, और वैसे तो इनका यकीन ही नहीं था कि आखिरत भी आएगी। इन्होंने कहा कि हमें दुनिया चाहिए। फला तो ना युखफ़फ़ु अन्हुम, हल्का किया जाएगा यानी अज़ाबु अज़ाब इनसे, यानी इनसे जब ये उस अज़ाब में जाएंगे तो ये जो अज़ाब है ये सह ना सकेंगे, इस अज़ाब के ये आदी ना हो सकेंगे और ना ही इनका अज़ाब हल्का किया जाएगा। वला, और ना हुम वो युनसरून, मदद दिए जाएंगे, यानी कहीं से उनको कोई मदद नहीं आएगी। तो आखिरत का अज़ाब मोल लेकर चंद रोज़ा दुनिया की ज़िंदगी ले ली इन्होंने, ख्वाहिशात अपनी पूरी करने के लिए इन्होंने चंद रोज़ा दुनिया की ज़िंदगी को अहमियत दी। तो आगे कहा जा रहा है आयत नंबर 87 में, वलकद, और अलबत्ता तहकीक आतईना, दी हमने मूसल किताबा, मूसा अलैहिस्सलाम को किताब, किस लिए दी? हिदायत और रहनुमाई के लिए। वक़फ़ैना, और पै दर पै भेजे हमने, यानी एक के बाद एक मुसलसल, मिन बादी, इसके बाद, बिर्रुसुल, रसुल, यानी मूसा अलैहिस्सलाम के बाद भी बहुत से रसूल हम भेजते रहे, रसूलों का सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ। और जैसे रसूल मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हारून अलैहिस्सलाम को भेजा, फिर ज़ुल्किफ़ल, इलियास, अलीसा, दाऊद और सुलेमान, उज़ैर अलैहिस्सलाम, यूनुस अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम और आखिर में यहया अलैहिस्सलाम और आखिर में ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा, यानी ईसा अलैहिस्सलाम सबसे आखिर में आए। व आतईना, और दी हमने ईसा इब्ने मरियम को अलबय्यिनात, रोशन निशानियाँ, यानी उनको मोजज़ात दिए, जिसका ज़िक्र आले इमरान 49 आयत के अंदर हम इंशाल्लाह तफसील से पढ़ेंगे। व अय्यदना, और दी हमने उसको बिरूहिल कुदुस, साथ रूहुल कुदुस के मदद, यानी कि तो रूहुल कुदुस से मुराद यहाँ पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम है। कैसे जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ईसा अलैहिस्सलाम की मदद की? सबसे पहले उनकी पैदाइश की से पहले मरियम अलैहिस्सलाम के गिरेबान में अल्लाह के हुक्म से फूंका, जिनसे उन्हें हमल करार पाया और फिर ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। उसके बाद दूसरे नंबर पे जब ईसा अलैहिस्सलाम पंघूड़े में बोले थे, यानी उन्होंने अपनी वालदा की बरात नाज़िल की थी और बताया था कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ। फिर नबूवत के बाद भी, यानी नबूवत के साथ नबूवत जब उन्हें मिली तो जितनी भी मुश्किलात आईं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से उनके साथ रहे। और फिर उनके कत्ल की जब साजिश की गई तो अल्लाह के हुक्म से जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उनको ऊपर आसमानों की तरफ उठा लिया। तो इस तरह अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वही वअय्यदना बिरूहिल कुदस, और हमने तुम्हारी रूहुल कुदस के ज़रिए से तायीद की, यानी तुम्हारी मदद की। अफ़कुल्लमा, क्या भला जब कभी जाअकुम, आया लाया तुम्हारे पास, रसूल कोई रसूल, बिमा, साथ उसके, जो ला तहवा नहीं चाहते इसे, यानी तुम्हारी ख्वाहिशात नफ्स के खिलाफ रसूल कोई चीज़ लेके आया, अनफुसकुम, तुम्हारे दिल,
استکبر تم تو تکبر کیا تم نے، یعنی رسول جب بھی تمہارے پاس اللہ کے احکامات لے کے آیا جو تمہاری خواہش نفس کے خلاف تھے تو تم نے تکبر کیا۔ تکبر کسے کہتے ہیں؟ بطر الحق یعنی حق کو جھٹلانا، وغمت الناس اور لوگوں کو حقیر سمجھنا، یعنی نبی اور اس کی تعلیمات کو حقیر سمجھتے اور خود کو تکبر کی وجہ سے حق کو جھٹلا دیتے۔ فریقن کذب تم تو ایک گروہ کو جھٹلایا تم نے، یعنی نبیوں کو ان کا درجہ نہیں دیا، ان کو مانا ہی نہیں۔ وفریقن تقتلون اور ایک گروہ کو تم قتل کر دیتے، یعنی جیسے تم نے انبیاء کو قتل کیا، یحییٰ علیہ السلام کو انہوں نے قتل کیا، زکریا علیہ السلام کو کیا، اور اسی طرح دوسرے نبیوں کو، اور پھر عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کے انہوں نے منصوبہ بنایا لیکن اس میں یہ کامیاب نہ ہو سکے۔ تو یہ ان کے حالات تھے کہ یہ کس طرح سے جو ہے وہ انبیاء کو قتل کرنے میں لگے ہوئے تھے۔ تو یہاں بنی اسرائیل کی نافرمانیوں اور بدعمالیوں کی سلسلہ جو ہے پیش کیا جا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی ہدایت کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا اور کتاب و ہدایت تورات عطا فرمائی۔ بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کو ان کے احسانات اور اللہ کی نعمتوں کے باوجود بہت زیادہ تکلیفیں دیں اور ہر وقت دین کا مذاق اڑایا۔ تورات سے ہدایت حاصل کرنے کے بجائے اسے برکت اور حصول دنیا کا ذریعہ بنا لیا اور گمراہی میں غرق ہو گئے۔ یہ اللہ کا فضل و کرم تھا کہ ان کی ہدایت کے اور رہنمائی کے لیے متواتر انبیاء آتے رہے اور کتاب اللہ کے احکامات کو پوری طرح نافذ کرتے اور ان کی تبلیغ کرتے رہے۔ قرآن میں داؤد، سلیمان، زکریا اور یحییٰ علیہ السلام کا ذکر ہے۔ بالآخر عیسیٰ ابن مریم بنی اسرائیل کے آخری نبی مبعوث ہوئے اور ان کو بینات یعنی معجزات عطا کیے گئے، مثلا اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کرنا، مٹی سے بنے ہوئے پرندے میں پھونک مار کر پرندہ بنانا، نابینا کی بینائی کو بحال کرنا، کوڑے کے مریض جو کوڑ کا مریض ہوتا ہے اس کو شفا یاب کرنا، جیسے کہ میں نے بتایا سورہ آل عمران میں اس کی ڈیٹیل ہمیں انشاءاللہ ملے گی، اور سورہ المائدہ کی آیت نمبر 11 میں بھی۔ اسی طرح اللہ کی طرف سے بنی اسرائیل کی ہدایت و اصلاح کا مکمل اور جامع اہتمام ہوتا رہا، لیکن ان کی طرف سے ہمیشہ ہی اللہ تعالیٰ کی عنایت کا منفی جواب ملا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ان کی خواہش نفس اور دنیاوی مفادات اور ان کے باطل عقائد کے بالکل ہی خلاف ہوتی، چنانچہ وہ کھل کر ان کی مخالفت کرتے، یہاں تک کہ نبیوں کو قتل کر ڈالتے۔ ان ظالموں نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی چڑھانے کی کوشش کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے منصوبے کو خاک میں ملا دیا اور عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں میں اٹھا لیا۔ تو پھر آیت نمبر 88 میں کہا جا رہا ہے وقالو، اور انہوں نے کہا، یعنی جب ان کو پیغمبروں نے نصیحت کی تو ان اہل کتاب نے یعنی بنی اسرائیل نے کہا قلوبنا، ہمارے دل خلف غلاف میں ہیں، یعنی غلاف میں لپٹے ہوئے ہیں، یعنی بالکل محفوظ ہیں۔ جب کوئی چیز آپ غلاف میں لپیٹ لیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ نہ اس کے اندر کوئی چیز آ سکتی ہے اور نہ اس سے باہر کوئی چیز جا سکتی ہے۔ تو انہوں نے کہا ہمارے دل تو غلاف میں ہیں، یعنی ہم بہت زیادہ علم والے ہیں، ہمیں مزید علم کی ضرورت نہیں ہے، یا پھر انہوں نے کہا کہ ہم پر تمہاری کوئی بات اثر نہیں کرے گی۔ تو اللہ کیا فرماتے ہیں؟ بل لعنہم اللہ بکفرہم، بلکہ اللہ نے لعنت کی ہے ان پر ان کے کفر کی وجہ سے۔ یہ فقلیلاً، تو کتنا تھوڑے ہیں، ماں جو یؤمنون، ایمان لاتے ہیں۔ تو یعنی تمہیں اللہ کی لعنت کی وجہ سے سمجھ نہیں آ رہی، جس شخص پر اللہ کی رحمت نہ ہو اسے دین کی سمجھ نہیں آ سکتی، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اب اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت حق پر لاجواب ہو کر کہتے ہیں کہ ہمارے دلوں پر غلاف ہے، یعنی ہمیں نہ سمجھاؤ، ہم اپنے عقیدے میں پکے ہیں معاذ اللہ۔ دعوت حق اور پیغام ہدایت سے کیسے بیزار ہیں، بد نصیب یہ لوگ، ان کی اس روش پر اللہ کی لعنت ہے اور وہ قبول حق کی صلاحیت ہی سے محروم ہو گئے ہیں، سوائے چند خوش نصیبوں کے، جیسے عبداللہ بن سلام تھے جو اہل کتاب میں سے تھے اور نصرانی تھے، اور بعد میں انہوں نے اللہ کے فضل سے اسلام بھی قبول کر لیا اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کا باعث بنے۔ تو بہت کم تھے یہود میں سے جنہوں نے اسلام قبول کیا اور اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ سمیٹی۔ تو بہرحال یہ توفیق ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی کہ کوئی حق کی طرف آ سکے، حق کو پہچان سکے اور حق کو قبول کر سکے۔ جو لوگ بھی دین اسلام کی طرف آتے ہیں اور اسلام قبول کرتے ہیں، اللہ کی مدد سے، اللہ کی توفیق سے کرتے ہیں، اور جو ہم جیسے مسلمان ہیں، امت مسلمہ ہیں، مسلمان ہونے کے باوجود جو ہمارے ہاں مسلمان نام کے مسلمان ہیں، دین کی طرف نہیں آتے، اگر ان میں سے کوئی دین کی طرف آتا ہے، دین کو سمجھتا ہے، دین پر عمل کرتا ہے، تو یہ بھی سراسر اللہ کی توفیق ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے
توفیق اور ہدایت مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے اور ہدایت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہدایت کو دوسروں تک بھی پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان اور تقوی نصیب فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔